ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے کیٹ راحیل خان آن حق اور رد وحابیت پر ویڈیو آئی تھی شاید علم غیب کے تعلق سے, تو اس میں انہوں نے کہا تھا, پہلے بھی ایک دو مرتبہ انہوں نے بولا کہ تقلید وغیرہ کے اوپر بھی ایک ویڈیو عوام کے لیے بنائیں گے. وہابی لوگ جو ہے اس کو ناجائز کہتے ہیں عوام کو آسان زبان میں سمجھانے کے لیے. کوشش کر لیتا ہوں میں سمجھانے کی, جیسا کہ اس چینل کی روایت ہے کہ کوشش میں یہی کرتا ہوں کہ عوام کی جو ہے نا بات سمجھ میں آ جائے. میرا مقصد بھی یہی ہوتا ہے, یعنی مناظرہ یا بحث کا کوئی میرا مقصد نہیں ہوتا ویڈیو کا, کہ عوام کی اگر سمجھ میں آ جائے گا تو سارا مسئلہ ہی حل ہو جائے گا. ہماری عوام کو ہی اصل معلوم نہیں ہوتا, تو اس لیے وہ وہابی کے جو ہے نا گمراہ کرنے میں وہ جلدی آ جاتے ہیں. اس کی وجہ دراصل یہی ہوتی ہے, جب عوام اس چیز کو سمجھ لے گی تو پھر ان کو سمجھنے کے بعد اپنے عقیدے کی حفاظت کرنے میں آسانی ہوگی. تقلید کیا ہے, میں اس کو بالکل آسان زبان میں آپ لوگوں کو تھوڑا سا سمجھانے کی کوشش کروں گا, کیونکہ اس میں وہابی لوگ جو ہے نا اس کو حرام یا شرک کہتے ہیں. ویسے ان کا خطبہ بھی ڈیسائیڈ نہیں ہے, ان کی میٹنگ نہیں ہوئی اس بارے میں ابھی کہ اس کو حرام کہنا ہے یا شرک, کیونکہ ابھی آدھے لوگ اس کو حرام بولتے ہیں اور آدھے لوگ اس کو شرک بولتے ہیں. تو ایک مرتبہ یہ لوگ بھی اپنی میٹنگ کر کے فیصلہ کر لیں سب مل کے وہاں بھی بیٹھ کے کہ اس کو بولنا کیا ہے, تاکہ عوام بھی کنفیوز نہ ہو کہ یہ شرک ہے یا حرام ہے. تقلید دراصل کیا ہے, ایک آسان زبان میں آپ سمجھیں کہ کسی کی بات کو بغیر دلیل کے مان لینا اور اس سے دلیل نہ پوچھنا, اس کو تقلید کہتے ہیں عام زبان میں, مطلب جس کو فالو کرنا بولتے ہیں. اور جو شخص تقلید کرتا ہے اس کو مقلد کہتے ہیں, یعنی فالوور کہتے ہیں. مثلا یہ کہ آپ نے کسی امام سے جا کے کوئی مسئلہ پوچھا کہ اس طرح میرے ساتھ مسائل پیش آئے تو اس میں کیا جواب ہوگا, قرآن عالم صاحب نے آپ کے سوال کا جواب دے دیا کہ آپ کے لیے صورت جائز ہے, آپ نے وہ صورت جو انہوں نے جائز بتائی آپ نے جائز مان لی, اس چیز کو تقلید کہا جاتا ہے. اور شریعت میں چار امام میں سے کسی ایک مجتہد کی پیروی کرنے کو شرع اصطلاح میں جو ہے وہ تقلید کہتے ہیں. تو تقلید ہوئی یہ کہ کسی کو فالو کرنا بغیر دلیل کے کسی کی بات کو تسلیم کر لینا. اب بات یہ ہے کہ اس پہ اعتراض یہ کرتے ہیں کہ جب آپ کے پاس قرآن حدیث موجود ہے تو آپ امام اعظم کی بات ہی کو کیوں مانتے ہیں, کیوں ان کی بات کو آپ لازم جو ہے وہ سمجھتے ہیں, قرآن حدیث میں کیوں خود نہیں دیکھتے. اب سننے میں تو یہ بات بھی اچھی لگ رہی ہے کہ ہاں ہونا تو یہی چاہیے کہ جب آدمی مسلمان ہے تو اس کو قرآن حدیث سے مسائل کو اخذ کرنا چاہیے, نکالنا چاہیے, قرآن حدیث پڑھ کے اپنا مسئلہ دیکھنا چاہیے. کیوں وہ کسی امام کو فالو کرتا ہے کہ امام نے کہا یہ ناجائز تو اس کو ناجائز ہی مان لیا, یعنی آنکھیں بند کر کے ناجائز مان لیا اور اس میں نہ قرآن میں دیکھا نہ حدیث میں دیکھا. تو سننے میں یہ بات بہت اچھی لگ رہی ہے, لیکن یہ کہ عمل کرنے میں یہ بہت زیادہ دشوار ہے. سب سے پہلے میں آپ کو یہ تھوڑا سا ایکسپلین کرنے کی کوشش کرتا ہوں کہ تقلید آخر کیوں آئی اور ضروری آپ کے لیے کیوں ہے. اس کے بعد میں یہ بتاؤں گا کہ جو تقلید پر حرام کے فتوے دیتے ہیں یا شرک کہتے ہیں وہ کس طرح خود جو ہے وہ تقلید میں مبتلا ہیں, خود تقلید جو ہے وہ کر رہے ہیں. تو اصل یہ ہے کہ جیسے حضور علیہ السلام کا وقت تھا, ان کے وقت میں صحابہ اکرام تھے, ان کو کوئی مسائل وغیرہ پیش آتے تھے کیونکہ دین ابھی نیا تھا, نازل ہو ہی رہا تھا, قرآن آئے تھے, فرمان جاری ہو رہے تھے. تو ایسے میں صحابہ اکرام کیا کرتے تھے کہ وہ حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں جا کے اپنے مسائل کا حل جو ہے وہ معلوم کرنے کی کوشش کیا کرتے تھے. پھر صحابہ اکرام کے اندر بھی ایک جماعت ایسی تھی جو اس فن میں ماہر ہوا کرتی تھی, یعنی یہ کہ وہ حضور علیہ السلام کے فرمان کو, قرآن آیتوں کے مفہوم کو بخوبی سمجھتی تھی. اب کیونکہ ان کی زبان جو ہے وہ عربی تھی اور ہماری زبان جو ہے وہ عربی نہیں ہے, بعض مرتبہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ زبان میں اپنے اپنے محاورے اور کہاوتیں بھی ہوتی ہیں جو ان کی زبان میں کہاوت ہوتی ہے لیکن ہم پڑھنے کے اعتبار سے اس کو دلیل سمجھ سکتے ہیں. تو اس طرح سے جب حضور علیہ السلام کی وفات کے بعد باقی صحابہ اکرام رخصت ہوئے تو اس زمانے میں تو کیونکہ قرب تھا حضور کا, تو وہاں پر جو ہے نا دین بھی قوی تھا, اعمال بھی لوگوں کے جو ہے وہ قوی تھے, اسی طریقے سے ان کے حافظے بھی بہت اچھے ہوا کرتے تھے اور علم دین میں ان کا رجحان بھی ہوا کرتا تھا. تو اکثر جو ہے نا لوگ خود میں اس قدر کے عالم ہوا کرتے تھے کہ وہ اپنے مسائل جانتے تھے. اسی طرح تابعی کا دور آیا, تب تابعین کا دور آیا, تو ایسے وقت میں یہ چلتا رہا کیونکہ زبان ان کی جو ہے وہ عربی فارسی ہوا کرتی تھی تو ان کو سمجھنے میں زیادہ دشواری نہیں آتی تھی.
मगर फिर भी बाज़ मसाइल ऐसे होते थे उस वक्त में भी कि जो वो अपने बड़े से जाकर यानी अपने बड़े सपने से ज़्यादा इल्म रखने वाले से जाकर मालूम करते थे। फिर उलमा ने महसूस किया कि धीरे धीरे जब ये दीन पूरी दुनिया पर गालिब ही आना है, क्योंकि मगलूब नहीं होना और दीन पूरी दुनिया में आना ही है, तो ज़ाहिर है कि दीन के अंदर फितने भी आने। और हुजूर अलैहिस्सलाम ने पहले ही गैब की ख़बर भी दे दी कि 73 फ़िरक़ों में ये लोग बटेंगे, तो हर फ़िरके वाले कहीं ना कहीं अपनी दलाइल वगैरह देंगे। तो ऐसे में कुरान हदीस को समझना हर किसी के बस की बात नहीं होगी, क्योंकि जितना ये दौर पीछे जाएगा तो ये क़यामत के नज़दीक जाएगा। तो इस तरह उलमा ने फ़ैसला किया कि ऐसा किया जाए कि बाकी हर शख्स अगर ख़ुद से कुरान हदीस देखेगा, मसाइल अपने ख़ुद निकालेगा, तो कहीं ना कहीं सबके मसाइल का आपस में टकराव भी होगा। कोई किसी चीज़ को हराम समझ लेगा, कोई हलाल समझ लेगा, कोई जायज़ समझ लेगा, क्योंकि ये भाषा इनकी है नहीं। और जैसे जैसे दीन ये जो अजम की तरफ जाएगा, जो अरबी नहीं है, तो ऐसे में उनकी ज़ुबान के हिसाब से इन लोगों को समझने में बहुत ज़्यादा दुश्वारी होगी। तो फिर फैसला किया गया कि किसी एक बड़े की बात को, यानी मैं आपको स्टोरी समझाने के लिए अर्ज़ कर रहा हूँ, कि किसी एक बड़े की बात को तस्लीम कर लिया जाए कि जब भी आपका मसला पेश आए तो आप इस शख्स से जाके पूछें। और वो बड़ा कौन होगा? उसको शरीयत की ज़ुबान में मुजतहिद कहते हैं, यानी ऐसा आलिम दीन के जो बग़ैर किसी की पैरवी किए ख़ुद कुरान और हदीस से मसाइल निकाल सकता है, उसको कहते हैं मुजतहिद। फिर इसके अलग अलग कैटेगरी, उसमें इंशाअल्लाह ताला बात करने की ज़रूरत नहीं है, मगर ये कि एक मोटी सी बात यह है कि इस तरह से यानी किसी बड़े की बात को तस्लीम कर लेना, इसमें क्या हुआ कि एक तो दीन की हिफाजत भी रही, अकायद की हिफाजत भी रही, और लोगों के गुनाह में पड़ने से यानी बचने का एक रास्ता भी निकल गया। क्योंकि किसी को कोई मसला पेश आता तो वो इमाम आज़म के पास जाकर उसका हल तलाशता। और ये जो सीनियर यानी लीडर बनाया गया, ये ऐसे शख्स को मुज्तहिद यानी बनाया जाता है कि जिसकी इल्म और फिरासत इतना कवी हो, कुरान हदीस में इसकी इतनी गहरी नज़र हो कि उसकी सारी इल्म उसको जो है ना मुकम्मल तौर से आता हो, ऐसे शख्स को फिर मुज्तहिद करार दिया गया और उनकी पैरवी का हुक्म दिया गया। तो ये बात सुनने में तो बिल्कुल ठीक ही लग रही है कि अगर हर आदमी ख़ुद कुरान हदीस के से मसला निकाले तो बहुत ज़्यादा दुश्वारी होगी आने वाले वक्त में, और क़यामत तक ऐसे हज़ारों लाखों मसाइल आएंगे जो बज़ाहिर आपको उसकी नज़ीर भी आपको कहीं कुरान हदीस में नहीं मिलेगी। मसलन ये कि अगर कोई आपको कोई ऐसा नए ज़माने का मसला पेश आ गया, तो इसका जवाब अगर कुरान हदीस में नहीं हुआ क्योंकि उस वक्त में वो चीज़ नहीं थी, तो आप इसका जवाब किस तरह तलाशेंगे? मसलन ये कि अभी एरोप्लेन से जाते हैं हज के लिए, तो ये सफ़र करना इतना शॉर्ट हो जाता है एरोप्लेन में कम दूरी के लिए, तो इसके लिए कोई दलील आपको जायज़ की तो नहीं मिलती। इसी तरीके से बहुत सारी बातें कि जिनकी दलील आपको नहीं मिलती। लिहाजा ये कि जब आप किसी इमाम की पैरवी करेंगे तो आपके लिए सहूलियत ये होगी कि आप गुमराह होने से बच जाएंगे, और जो वो कहेगा आप उसको तस्लीम करेंगे, उसको मान लेंगे, क्योंकि आपको इतना इल्म नहीं है इसलिए दूसरे की पैरवी की जाती है, इसको तकलीद कहा जाता है। अब बात ये कि वहाबी लोग क्या करते हैं कि तकलीद ख़ुद भी करते हैं बहुत सारे मामलों में, लेकिन आवाम को जो है वो गुमराह करने की कोशिश कर रहे होते हैं। मसलन ये कि आप समझें कि अगर किसी वहाबी को वज़ू के दौरान कोई कुत्ता छू कर गुजर जाए, तो ऐसी सूरत में उसको ये समझ में नहीं आता कि मेरा वज़ू टूटा या नहीं टूटा, तो इस सूरत में वहाबी को करना तो ये चाहिए कि मार्केट से बुखारी लाए और उसको पढ़े और देखे कि अगर वज़ू के दौरान जिस्म वज़ू करने के दौरान अगर जिस्म से कुत्ता छू के गुजर जाए तो वज़ू टूट जाएगा या बाकी रहेगा। इस सूरत में वहाँ भी क्या करेगा? ज़ाहिर है कि वो इमाम के पास जाएगा, अपनी मस्जिद के इमाम के पास जाकर वो उनसे मसला मालूम करेगा कि मैं वज़ू कर रहा था और मुझे जो है ना वो कुत्ता छू के गुजर गया, मेरा वज़ू रहेगा या नहीं। तो इमाम जो इस पर इसको हुक्म बताएगा कि आपका वज़ू नहीं टूटा, ये उसको मान के घर पर आ जाएगा। मतलब ये कि इसको चाहिए था ये कि ये ख़ुद बुखारी ला के पढ़ता, मगर ये इमाम की बात को तस्लीम इसने कर लिया। तो एक किस्म से देखा जाए ये ख़ुद वही काम कर रहा है ये जिसको आपको करने के लिए हराम या शिर्क कहते चले आए हैं, क्योंकि इसने इमाम की बात को माना और बग़ैर दलील माना। अब आप इससे पूछें कि ख़ुद आपके पास कुरान और बुखारी तो मौजूद थी, तो फिर आपको किसी इमाम की ज़रूरत क्यों पड़ी? आपको चाहिए था कि आप बुखारी में इस मसले को तलाशते। दूसरी बात ये कि अगर आप किसी बात के लिए ये कहते हैं कि हमारे आलिमों ने इसको जायज़ बताया है, तो बदले में ये आपसे जवाब सवाल करते हैं कि आप इसको दलील दीजिए कोई बुखारी से या किसी सही हदीस से इसकी दलील दीजिए, जबकि ख़ुद जब ये किसी अपने इमाम से मसला पूछते हैं तो सिर्फ़ उसकी बात ही मानते हैं, उस पर कोई दलील नहीं मांगते।
مثلا یہی ایک مثال لے لیجئے کہ اگر کسی وہابی کو کتا چھو کے گزر جائے, اس کے امام کہیں کہ آپ کا وضو ہو جائے گا, تو کیا یہ ان سے کہے گا کہ بخاری میں کہاں لکھا ہے کہ اگر وضو کے دوران کتا چھو کے گزرا ہو تو ان کا وضو ٹوٹے گا؟ نہیں. تو یہ ان سے دلیل نہیں مانگے گا, لیکن آپ سے یہ ہر چیز میں جو ہے نا دلیل مانگتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ جب بھی آپ سے اس طریقے کا سوال غیر مقلد کرتے ہیں کہ بخاری میں ایسا ہے, آپ ان سے ایک چیز پوچھئے کہ یہ امام بخاری نے کہا کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ ایسا کرو, یعنی کوئی بھی ایک بات سمجھ لیجئے کہ جس کو کرنے کا حکم دیا کہ حضور نے فرمایا ایسا کرو, یہ ایسا امام بخاری نے کہا, تو ہمارے پاس اس کی کیا دلیل ہے کہ یہ حضور ہی کا فرمان ہے؟ اس کے پاس یعنی وہابی کے پاس اس بات کی کوئی ایسی دلیل نہیں ہے جو اس بات کو ثابت کر دے قیامت تک کہ یہ جو بخاری میں نبی کا فرمان لکھا ہے یہ نبی ہی کا فرمان ہے. اگر یہ آپ سے کہتا ہے کہ حضور نے فرمایا پانی بیٹھ کر پیو, تو آپ اس سے پوچھیں کہ حضور نے آپ کے پاس آ کے فرمایا یا آپ کو مدینہ بلا کے فرمایا کہ آپ پانی بیٹھ کے پئیں؟ پھر یہ آپ سے کہے گا کہ نہیں, وہ امام بخاری نے, امام ترمذی نے یہ حدیث لکھی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو امام بخاری نے لکھا اس کو آنکھیں بند کر کے ہی ماننا ہے, کیونکہ اب اس کے آگے دلیل ہی نہیں ہے کہ وہ نبی کا ہی فرمان ہے, اس کی وہابی کے پاس کوئی دلیل نہیں. تو اب بات یہ ہے کہ امام بخاری کی بات ہی ماننی ہے, جیسا امام بخاری نے کہا حضور نے ایسا فرمایا ہم نے وہی مان لیا, اسی کو ماننے کو تقلید کہتے ہیں. تو جو چیز یہ آپ کو حرام کہتے ہیں وہ خود یہ کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ تقلید جو ہے نا محدثین کی کر رہے ہوتے ہیں, امام بخاری کی تقلید کر رہے ہوتے ہیں کہ ہر چیز میں امام بخاری امام بخاری کا حوالہ, جبکہ امام بخاری بھی خود غیر مقلد نہیں تھے, وہ بھی جو ہے وہ مقلد تھے, اور یہ ان کی تقلید کرتے ہیں یعنی ان کی بات کو مانتے ہیں, ان کی لکھی ہوئی بات کو حروف آخر بھی مانتے ہیں, اور یہ بھی مانتے ہیں کہ یہی فرمان حضور کا ہے, جبکہ اس کی کوئی دلیل نہیں ہے ان کے پاس کہ وہ کیسے حضور کا ہے, کیونکہ حضور نے تو ہم سے کہا نہیں, تو امام بخاری نے کہا کہ نبی نے ایسا کہا اور ہم نے اس کو آنکھیں بند کر کے مان لیا. اسی آنکھیں بند کر کے ماننے کو ہی جو ہے وہ تقلید کہتے ہیں, جو وہابی کے پاس اس کی دلیل نہیں ہے. دوسری یہ کہ ابھی یہ کہ صحیح حدیث ہے, ضعیف ہے, حسن ہے, حسن لغیری وغیرہ جو ان کی کیٹیگریز ہیں, یہ سب کیٹیگریز جو ہوتی ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ یہ تو ضعیف حدیث ہے یہ تو صحیح حدیث ہے, تو اس میں بھی جو ہے نا حضور علیہ السلام ان کے صحابہ میں ایسا کوئی تذکرہ نہیں ہوتا تھا کہ نبی نے کوئی بات فرمائی ہو اور صحابہ یہ کہیں کہ ہم اس بات کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے, یہ حدیث ضعیف ہے یا یہ حسن ہے یا پھر یہ غریب ہے یا پھر یہ صحیح ہے. یہ سب کیٹیگریز کیا ہے کہ بعد میں محدثین نے طے کی, یعنی دین کی حفاظت کے لیے طے کی, کیونکہ وہ جانتے تھے بعد میں دین پہ علم حدیث پہ بہت زیادہ یعنی کام ہوا حضور علیہ السلام و صحابہ کی وفات کے بعد. اس کی وجہ یہی تھی کہ بہت سارے لوگ من گھڑت حدیثیں لائیں گے, من گھڑت روایتیں لائیں گے, من گھڑت قول لائیں گے اور اس کو حدیث بنا کر لوگوں کے اندر جو ہے نا وہ پیش کریں گے کہ یہ نبی کا فرمان ہے. اس میں بدعقیدہ لوگ بھی ہوں گے, رافضی خارجی وغیرہ بھی سب لوگ ہوں گے, اور اپنی اپنی روایتوں کو وہ حدیث شکل دینے کے بعد ایڈ کر دیں گے. تو اس لیے محدثین نے کیٹیگریز کا جو ہے نا وہ چین کیا, ان کو الگ الگ جو ہے وہ رولز بنائے حدیث کو لینے کے, کہ اگر آپ کسی بھی چیز سے استدلال کریں گے حرام ہونے کا تو آپ کے لیے کون سی حدیث چاہیے, اس کی سند کیا ہونی چاہیے. اسی طرح اس کے راویوں کی کیٹیگریز اور اس کے اوپر راویوں کے اوپر جو ہے نا بہت زیادہ کام ہوا. تو یہ سارا ملا جلا کے محدثین نے علماء نے اپنی پوری زندگی پوری عمر اس کام پہ لگا دی کہ آپ کو بالکل یعنی ساری چیزیں چھان بیننے کے بعد آپ کو دی کہ یہ حدیثیں صحیح ہیں اور یہ کیٹیگریز ایسی ہیں. اس طرح بہت سارے محدثین ایسی ہیں جنہوں نے ضعیف حدیثوں کا جو ہے نا وہ ذخیرہ جمع کیا. اسی طرح کچھ موضوع روایتیں کہ جو من گھڑت بھی تھیں, ایسی روایتوں کو بھی الگ کیا تاکہ پہچان سکے. تو یہ کام بھی جو ہے نا علم حدیث پر صحابہ کرام کے بعد میں ہوا ہے. تو اب یہ کہنا کہ ہمیں صحیح حدیث چاہیے, مثال کے طور پہ سمجھیں کہ وہابی یہ کہتا ہے کہ کسی بھی مسئلے پہ ہمیں صحیح حدیث چاہیے, تو اس کا مطلب وہابی کو یہ علم کہاں سے آیا کہ حدیث صحیح بھی ہوتی ہے ضعیف بھی ہوتی ہے, کیونکہ حضور یا صاحب نے تو ایسا کوئی فرمان نہیں ہے. تو ظاہر ہے کہ یہ محدثین کی تقلید ہوئی, یہ بھی کہ امام کی بات کو محدث کی بات کو مان لیا, محدثین نے کہا کہ ضعیف حدیث ہے اس سے حرام کے مسائل نہیں اخذ کیے جائیں گے, ضعیف حدیثوں سے حرام کی دلیل نہیں بنائی جائے گی. آج وہی بات وہابی بھی کہتا ہے کہ نہیں یہ کیسے ہم جائز مان لیں کیونکہ یہ تو ضعیف حدیث ہے. تو یہ بات کہاں سے کہنا یہ لوگ سیکھے ہیں کہ ضعیف ہے اور صحیح ہے, یہ محدثین ہی سے سیکھے ہیں. تو محدثین کی باتوں کو آنکھیں بند کر کر مانتے ہیں, تقلید کرتے ہیں خاص طور سے امام بخاری کی, اور پھر وہی کام کر کے آپ کو بولتے ہیں کہ کسی امام کی نہیں ماننی, خود قرآن ہے خود حدیث ہے خود پڑھو.
حالانکہ خود نہیں پڑھتے. اگر خود پڑھنے والی بات ہے تو قرآن حدیث تو آدمی خود پڑھ لے, لیکن اس کی بھی تو دلیل ہوگی. جو کتاب ہمارے ہاتھ میں حدیث کی ہے یہ سارے نبی ہی کے فرمان ہیں, اس کی بھی تو کوئی دلیل ہونی چاہیے نا. تو یہ بھی دلیل نہ ہونے کی بنیاد پہ تقلید ہی ہے کہ امام بخاری کا وہ فرمان کہ جو انہوں نے نبی کی طرح منسوخ کیا ہم اس کو صرف مانتے ہیں, اس کے پاس کوئی ایسی دلیل وہابی پہ نہیں کہ یہ نبی ہی کا فرمان ہے. تو یہ ساری باتیں یعنی آسان بھاشا میں اگر آپ کو سمجھ میں آئی ہو کہ تقلید کیا چیز ہوتی ہے, کیوں ضروری ہے, اور وہابی خود بھی تقلید جو ہے وہ کر رہے ہوتے ہیں لیکن آپ کو منع کر رہے ہوتے ہیں, پھر بھی اگر کسی کے ذہن میں ایسے کوئی بات ہوتی ہے یا اس کے آس پاس ایسی کوئی نجاست رہتی ہے اور وہ آپ سے آگے کہتے ہیں کہ بھائی اس چیز کی دلیل دو, تو آپ ان سے سیدھا سا جواب بھی معلوم کر لیا کرو. مثلا اگر آپ سے پوچھتے ہیں کہ بھائی آپ کے جو ہے نا عالم لوگ وہ نیاز وغیرہ کرتے ہیں, اس کے پاس آپ کی کوئی دلیل ہے؟ اب کیونکہ جس سے سوال کیا جاتا ہے وہ تو بیچارہ غریب اپنی دکان پہ بیٹھا ہوا ہوتا ہے, اس کو کہاں معلوم ہے. اگر وہ اتنا بڑا محدث ہوتا تو کسی مدرسے میں ہوتا, کہیں پہ درس دے رہا ہوتا, یا کسی مسجد کا امام ہوتا. اب ظاہر ہے وہ دکان چلا رہا, اس کو اس چیز میں اتنی نالج نہیں ہوتی. تو ایسی عوام کو یعنی ایسے لوگوں کو کرنا یہ چاہیے کہ اگر آپ سے کوئی پوچھتا ہے کہ نیاز آپ کرتے ہو یہ کہاں لکھا ہے, تو آپ اس سے سیدھا سا وہابی سے صرف اتنا پوچھا کرو کہ کیا یہ کام ہمارے عالم لوگ کر رہے ہیں, یعنی جو آپ نیاز وغیرہ کو کہتے ہو کہ نیاز کہاں کرتے ہو, کیا یہ ہمارے سنی عالم بھی کر رہے ہیں کیا؟ اگر وہ بولے کہ ہاں تمہارے امام بھی کرتے ہیں, تمہارے مولوی کرتے ہیں, تو بولا کرو کہ ٹھیک ہے جب وہ لوگ کر رہے ہیں تو اس کا مطلب جائز ہی ہوگی, اگر جائز نہیں ہوتی تو وہ نہیں کرتے. پھر وہ پوچھے کہ دلیل تو ہوگی آپ کے پاس, تو آپ بول دیا کرو کہ جو عالم لوگ کر رہے ہیں نا ان کے پاس بھی دلیل ہوگی, آپ جا کے وہاں معلوم کریں. تو یہ کبھی بھی جو ہے نا علماء کے پاس نہیں آتے معلوم کرنے, یہ ایسے ہی لوگوں کو ڈھونڈتے ہیں گمراہ کرنے کے لیے, تاکہ ان کو آسانی ہو کہ ان کی جو اعتراض کریں اس کا کوئی جواب سامنے والے کے پاس, بیچارہ وہ عوام میں سے ہوگا تو اس کو معلوم نہیں ہوگا تو گمراہ کرنے میں آسانی ہوگی. تو کسی اور جب آپ ان سے پوچھیں گے کہ اس چیز کی کیا دلیل ہے, تو یہ بولیں گے وہ مسجد کے امام صاحب نے ہم سے ایسا کہا اس لیے ایسا کرنا چاہیے. تو اپنی بات میں تو مسجد کے امام کی بات کو مان لیتے ہیں, تو پھر آپ لوگ یعنی سنی لوگ اپنے عالم کی بات کو تسلیم کیوں نہیں کرتے؟ آپ صرف اتنا ہی اگر ان کو جواب دے دیں کہ اگر ہمارے عالم لوگ یہ فیل کر رہے ہیں تو ظاہر ہے کہ جائز ہوگا, تبھی تو کر رہے ہیں, دلیل کی ضرورت ہی نہیں, جیسا عالم لوگ کر رہے ہیں ہم کو ویسا ہی کرنا اتنا کافی ہے. قرآن نے ہم کو اس کا حکم بھی دیا کہ لوگوں علم والوں سے پوچھو اگر تمہیں علم نہیں ہے. تو اسی لیے تقلید ضروری ہے نفس کی خواہش. جو شخص تقلید نہیں کرتا وہ اپنی نفس کی خواہش کرتا ہے کہ جس چیز کو چاہے حرام کرے, جس چیز کو چاہے حلال, جو اپنے پہ آسان ہوگی اس کو جائز کر لے گا, جو اپنے پہ آسان نہیں ہوگی اس کو وہ حرام کر دے گا. تو اس لیے کسی ایک کی پیروی کرنی چاہیے, جیسا وہ کہے اس کی بات مان لینی چاہیے, اس اعتماد کے ساتھ کہ ہم سے زیادہ علم اس کو ہے, قرآن حدیث میں نظر اس کی زیادہ اچھی ہے, وہ زیادہ مسائل کا جاننے والا ہے, لہٰذا اگر اس کی بات ماننے میں ہمارے اعمال کی, ہمارے عقائد کی جو ہے اور ہمارے ایمان کی حفاظت ہے, تو اس کے ماننے میں بھلائی ہے, اس میں کوئی شرک نہیں ہے. اور شرک ہوتا تو وہ ابھی خود محدثین کی تقلید کی شرک میں جو ہے وہ مبتلا ہیں. پتھر دے اثر لالے پرنوار